کل محرم الحرام کا ایک جلد ایک وہ فضیلت آپ کو بیان کر دوں. اس وقت میرے ہاتھ میں مدنی پنچورہ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کے مدنی پنچورہ کے صفحہ نمبر 4 پر 8 نمبر ایک مدنی فوڈ ہے. یکم محرم الحرام کو بسم اللہ الرحمن الرحیم 130 بار لکھ کر یا لکھوا کر جو کوئی اپنے پاس رکھے یا پلاسٹک کوٹنگ کروا کر کپڑے ریزین یا چمڑے میں سلوا کر پہن لے ان شاء اللہ عزوجل عمر بھر اس کو یا اس کے گھر میں کسی کو برائی نہ پہنچے. اللہ